औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपना इतालिया के चैनल से मैं हूं आसिफ रज़ा। तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम। सॉरी काफ़ी देर से हम अपनी नई वीडियोस अपडेट नहीं कर सके। उसकी कुछ वजूहात थी क्योंकि चूँकि एमर्सियोने का था कानून पास हुआ और हमारे जो तकरीबन यूरो सर्विसेज के 4-5 ऑफिसेस हैं वो काफ़ी जो है मसरूफ़ रहे और उन सब की जो काम था उसकी वजह से, और जितने भी हमारे दोस्त भाई थे जिनको अशद ज़रूरत थी मुख्तलिफ़ टेक्निकल और डॉक्यूमेंटेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, उसी सिलसिले में हम मसरूफ़ रहे। तो इंशाल्लाह अब हम इस मिशन को लेके आगे चलेंगे और जितनी भी जो मालूमाती वीडियो हैं वो आप लोगों से शेयर करेंगे। उसमें ख़ास तौर पे जो नए कवानीन हैं और आज जिस वीडियो को हम शेयर करने जा रहे हैं आपके साथ, उसमें स्पेशली जो कानून है इमिग्रेशन के हवाले से जो गुज़र गया है, जिसमें तकरीबन 2 लाख से ज़्यादा आदमियों ने अपने पेपर जमा करवाए हैं और जिसमें तकरीबन 80% जो है कॉल्फ बदानते सेक्टर के हैं और बाकी 20% के करीब जो हैं एग्रीकल्चर सेक्टर के हैं। वो मालूमात तो तकरीबन आपको मिल ही गई होंगी, हमारे काफ़ी सारे सोशल मीडिया पे चैनल्स काम कर रहे हैं। लेकिन जो आज हम आपसे बात शेयर करेंगे वो कुछ टेक्निकल हैं जो ताकि आपको पता चल जाए कि अब आपने मज़ीद क्या करना है। जिन लोगों ने पेपर जमा करवाए हुए हैं उनको उसका तरीक़ेकार क्या है और जो है एडमिनिस्ट्रेशन जो है या प्रेफेक्टूरा है या होम मिनिस्ट्री जो है वो इसको किस तरह डील करेगी और लोगों को जो पेपर हैं वो किस तरह मिलेंगे, जो मालिक हैं उन्होंने क्या करना है और वर्कर ने क्या करना है, और इसमें जो उनका तरीक़ेकार है वो हम आपको आज बताएंगे। तो आज हम शुरू करते हैं। जो गवर्नमेंट ने एक इंटर मिनिस्ट्रियल सर्कुलर जारी किया है 24 जुलाई को, जो 24 जुलाई को आया है, उसमें उन्होंने तरीक़ेकार वज़े किया है कि किस तरह जो मालिक हैं वो अपने वर्कर को जो उन्होंने अपनी सबमिट की है एप्लीकेशन होम मिनिस्ट्री में, उनको आगे क्या उनका करना है। तो सबसे पहले तो जिन्होंने अपनी सारी एप्लीकेशन, कुछ लोगों ने खुद सबमिट की हैं, उन्होंने अपनी स्पीड के ज़रिए या अपने दोस्तों के ज़रिए या किसी काफ पत्रोनातों के ऑफिस से कमर्शियल से करवाई हैं, तो ये एप्लीकेशन होम मिनिस्ट्री की वेबसाइट पे चली गई हैं और वहाँ से फिर वो उसके मुतलका प्रेफेक्टूरे को, जहाँ पे मालिक का रेजिडेंस था, वहाँ पे वो ट्रांसमिट हो गई हैं। अब वो मुतलका प्रेफेक्टूरा जो है उसमें चेक कर रहा है और जो आपने अपने कम्युनिकेशन के कोड्स या अपनी ईमेल्स या अपना राब्ता जो दिया है उनके ज़रिए वो मुतलका प्रेफेक्टूरा आपको कांटेक्ट कर रहा है। उसमें वो आपको बाई मेल या बाई SMS बताता है कि आपने जो टर्म एंड कंडीशंस हमें सेंड की हैं वो, और साथ ही अपने जो डॉक्यूमेंटेशन है वो हमें सेंड करें। उसमें जो मेन चीज़ें थी, उसमें जो मालिक है उसके डॉक्यूमेंट्स हैं, उसका रेडिट है खुद या उसका सत्य है, उसके अलावा जो वर्कर है उसके पासपोर्ट की कॉपी है, या अगर उसने कोई अपनी शनाख्ती जो दी हुई हैं चीज़ें या अपनी कॉन्सुलेट एम्बेसी का कोई लेटर साथ लगाया है वो है, और उसके साथ उनका प्रूफ है। तो ये बेसिक चीज़ें जो है मुतलका प्रेफेक्टूरा मांग रहा है। और उसके अलावा जो नया सर्कुलर है जिसके बारे में हम आपको बताना चाहते हैं, उसमें उन्होंने एक तरीक़ेकार वज़ा किया है कि अब इसके बाद क्या होगा। उसमें उन्होंने बताया है कि जिन वर्कर्स को तो पहले कोदिश फ़िस्काले इशू हो चुका था, उनको तो वो मालिक उनका जो है उनके साथ कॉन्टैक्ट कर सकता है, क्योंकि तकरीबन 80% जो हैं मालिक हैं उन्होंने ऑप्शन दिया था कि मैं अपने वर्कर को इंटेंडो कंक्लूडरे रपोर्टो दी लवोरो, यानी सेकंड ऑप्शन उन्होंने क्लिक किया था। और फर्स्ट ऑप्शन में था कि अगर ये जो आदमी जिसको मैं आज
اسوم میرے کرنے جا رہا ہوں. یہ غیر قانونی طور پر میرے پاس کام کر رہا تھا 8 مارچ 2020 سے پہلے, اور ابھی بھی یہ غیر قانونی طور پر میرے پاس کر رہا ہے کام, کیونکہ اس کے پاس کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے. تو وہ تقریباً کہہ لیں 8 سے 10% لوگوں نے اس کو کلک کیا ہوا ہے. باقی تقریباً سب لوگوں نے سیکنڈ آپشن میں گئے تھے کہ جس میں یہ تھا کہ اس بندے کو میں آج سے یا آگے آنے والے ٹائم میں اس کو میں لیگل کر لوں گا, جو اس کی تشریح ہے. تو اس میں ظاہر ہے جب آپ نے کلک کیا ہے کر لوں گا یا کروں گا, تو کب کریں گے یہ نہیں ہے, کیونکہ کافی دوستوں نے یہ ابہام پیدا کیا ہے. جیسے پہلے ابہام تھا کہ 27,000 ریڈٹ ہونا چاہیے یا 20,000 ہونا چاہیے. تو ابھی بھی یہ کنفیوژن ہے کہ جناب پریفیکٹورا میں جب ہم جائیں گے تو وہاں پہ یہ کانٹریکٹ سائن ہوں گے. ایسی بات نہیں ہے. انہوں نے اس سرکولر 24 میں جو ہے نا اس کو وضع کیا ہے کہ چونکہ مالک نے کہا ہے کہ میں اس کو رپورٹوں کو کنکلوڈ کروں گا, تو اس میں فوراً ہی ہوم منسٹری نے اور جو ورک منسٹری ہے انہوں نے ایک اکٹھا سرکولر جاری کیا ہوا ہے. اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ ہم نے فوراً ہی اس ورکر کو ایک پروویزوریو, کیونکہ ظاہر اگر آپ اس کو لیگل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو کودیش فسکالے چاہیے. تو کودیش فسکالے اگر ورکر کے پاس صرف پاسپورٹ ہے تو اس کا کودیش فسکالے کیسے ایشو ہوگا. تو انہوں نے جو فنانس منسٹری ہے ان کو وہ سارے ڈاکومنٹیشن سبمٹ کیا ہے, آپ کے پاسپورٹ کی کاپی اور ڈاکومنٹ جو مالک کے ہیں. تو وہاں پہ اب جتنی بھی جو ہوم منسٹری کی ویب سائٹ ہے یا متعلقہ پریفیکٹورے کی ویب سائٹ ہے جہاں پہ آپ کی جو ہے ڈاکومنٹیشن موجود ہیں, جو آپ کی اپلیکیشن, اس میں انہوں نے ایک پروویزوریو کودیش فسکالے نومیریکو یا جن کے ڈاکومنٹیشن مکمل تھی ان کو الفابیٹیکو کودیش فسکالے ایشو کر دیا ہے. تو آپ اس کودیش فسکالے کو لے کے آپ اپنا جو کانٹریکٹ ہے یا دینونچا دل لیورو آپ کر سکتے ہیں آن لائن. جتنی جلدی آپ کریں گے, اس میں کوئی انہوں نے وضع نہیں کیا کہ بھی آپ اس کو فلان دن کریں یا اتنے ٹرمینی میں کریں, لیکن آپ جتنی جلدی کریں گے اتنا ہی آپ کے لیے بہتر ہے. کیونکہ جیسے جیسے پریفیکٹورا اس کو چیک کرے گا آپ کی فائل کو, وہ دیکھے گا کہ آپ کا ورک جو ہے وہ جاری ہے, آپ بوستے پاگے آپ کے بن رہے ہیں. تو جب وہ آپ کو بلائیں گے پریفیکٹورا میں, ہو سکتا ہے نہ بلائیں, جیسے وہ چیک کریں, کیونکہ کووڈ کی وجہ سے پریفیکٹورے ان پہ کافی پریشر ہوگا. یہ ابھی پریفیکٹورے اپنی دیکھ رہے ہیں کہ وہ کس طرح کام کریں گے. تو ہو سکتا ہے وہ بلائیں, نہ ہو سکتا ہے وہ بلائیں بھی, اور جب بلائیں گے تو اس وقت تک آپ کا جو وہ سارا چیک کر لیں گے, کیونکہ آج کل ساری آن لائن ہے سسٹم. تو آپ کا کام چل رہا ہے, آپ کے بوستے پاگے بن رہے ہیں, وہ ڈائریکٹلی ٹرانسمٹ کر دیں گے کستورے کو کہ آپ کو سجورنو ایشو کی جائے, یا آپ کو مطلب ضروری نہیں ہے کہ آپ وہاں پہ جا کے کنتراتو دی سجورنو سائن کریں, یا ہو سکتا ہے بلا بھی لیں اور صرف مالک سے یہ کوئی ایک آدھ سوال کر کے اس کو فائنل کر دیں. تو اس وجہ سے جتنی جلدی ہو سکے اپنے کانٹیکٹس وغیرہ فائنل کروا لیں, کیونکہ کافی سارے دوستوں کو یہی ابہام ہے کہ ہو سکتا ہے پریفیکٹورے میں بلائیں گے تو پھر ہم یہ کانٹریکٹ کروائیں گے. تو اس میں آپ یہ کانٹریکٹ کروانے کے لیے آپ کو کسی بھی کاف پتروناتو کے آفس میں یا کسی کنسولینتے دل لیورو یا کمرشلیستا کے آفس میں جانا پڑے گا. تو وہاں سے آپ یہ کانٹریکٹ جو ہے وہ ایمس کی ویب سائٹ پہ اس کا اندراج ہوگا. کولف بدانتے کا سیکٹر میں اور ایگریکلچر کے سیکٹر میں یہ کنسولینتے دل لیورو جو ہے نا وہ کرے گا اس کانٹریکٹ کو جو ہے پروفیشنلائز. تو یہ طریقہ کار ہے, اور اس کو آپ جتنی جلدی ہو سکے کروائیں. اور اگر کسی قسم کی اور ابہام ہو یا کسی قسم کی آپ کو پریشانی ہو تو آپ ہمارے کسی بھی یورو سروسز کے آفس میں کانٹیکٹ کر کے مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم حاضر ہیں, اور باقی جتنی بھی اور انفارمیشن ہوں گی وہ آپ سے ضرور شیئر کرتے رہیں گے. بہت شکریہ. اب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.